मेरी वॉइस सोनी में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। कपड़े धोते हुए मेरी कमीज़ और शलवार गीली हो चुकी थी। गीले कपड़ों में मैं बहुत उलझन महसूस कर रही थी। मैं घर में अकेली थी तो मैंने अपनी ब्लेज़र उतार दी और सिर्फ कमीज़ पहन लिया। कमीज़ के भीगने की वजह से मेरा वजूद नुमायाँ हो रहा था। मैं अकेली थी, इसीलिए मुझे किसी के देख लेने का कोई डर न था और मैं बेफिक्री से कपड़े धो रही थी। मगर अगले ही लम्हे ये देख कर तो मेरी जान निकल गई, क्योंकि मेरे सामने तो नाज़रीन, कहानी का फुल मज़ा लेने के लिए इसे आखिर तक सुनिएगा। मेरी शादी 2 साल पहले हुई थी। हम दोनों मियाँ बीवी में पहली रात अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो गई थी। मेरे शोहर मेरा बहुत ख्याल रखते, मेरी हर फरमाइश हर ख्वाहिश पूरी करते। वो किसी कंपनी में जॉब करते थे। 1 साल पहले कंपनी ने उन्हें बैरून मुल्क भेज दिया। शुरू में तो बहुत परेशान हुई, क्योंकि उनकी आदत थी मुझे। दिन तो गुजर जाता मगर रात की तन्हाइयाँ डसने को आती। ना जाने कितनी ही रातें मैंने रो कर गुजारी। फिर आहिस्ता आहिस्ता जुदाई का गम बर्दाश्त करने का सलीका आता गया और कभी मैके और ज़्यादातर ससुराल में मेरा टाइम गुजरने लगा। ससुराल में मेरी सास और ससुर थे। मेरी एक नंद थी जो कि मेरे शौहर की छोटी बहन थी। उसकी शादी हो चुकी थी और वो हर दूसरे तीसरे महीने बाद मैके अपने वालिदैन से मिलने आती और 1-2 हफ्ते रह कर वापस अपने ससुराल चली जाती। मेरा ससुराल चंद अफराद पर मुश्तमिल था। नंद से मेरी बहुत बनती है। वो बहुत अच्छी तबीयत रखने वाली साफ़ दिल खातून है। वो नंद से ज़्यादा मेरी सहेली है। हम उम्र होने के साथ साथ हम दोनों के फिगर भी तकरीबन एक जैसे हैं। पिछले दिनों मेरी नंद को उसका देवर हमारे यहाँ छोड़ गया और 2 हफ्ते बाद ले जाने का कहकर वापस चला गया। मेरी नंद का खामन भी सिलसिला रोज़गार दूर रहता और 2-3 हफ्ते बाद 1-2 दिन के लिए घर आता। नंद के साथ वक्त गुजारते पता ही न चला और एक शाम उसका देवर उसे लेने के लिए आ गया। तो मेरी सास ने उसे कहा कि कल नहीं परसों चले जाना। तो नंद के देवर ने कहा ठीक है, परसों चले जाएंगे। उसका देवर 20 साल का जवान कॉलेज का स्टूडेंट है और बहुत अच्छे अखलाक व आदाब की बदौलत सब रिश्तेदारों में एक अच्छी शोहरत रखता है। दूसरे दिन मेरी नंद अपनी मम्मी के साथ दूसरे रिश्तेदारों से मिलने के लिए उनके यहाँ गई। मुझे भी उनके साथ जाना था, मगर मैंने 2 दिन पहले ही कपड़े धोने का प्रोग्राम बना रखा था। 10 बजे का वक्त था। मैंने कपड़े धोने के लिए मशीन लगा ली और कपड़े धोने लगी। मैं चाहती थी कि जल्द से जल्द कपड़े धोकर दोपहर का खाना बना लूं, ताकि मेरी नंद और सास जब आएँ तो उनको इंतज़ार ना करना पड़े। कपड़े धोते हुए मेरी कमीज़ और शलवार गीली हो चुकी थी। गीले कपड़ों में मैं बहुत उलझन महसूस कर रही थी और मैं घर में अकेली भी थी। तो मैंने अपनी ब्लेज़र उतार दी और सिर्फ कमीज़ पहन लिया। कमीज़ के भीगने की वजह से मेरा वजूद नुमायाँ हो रहा था। मैं अकेली थी, इसीलिए मुझे किसी के देख लेने का कोई डर न था और मैं बेफिक्री से कपड़े धो रही थी। कुछ वक्त गुजरा था कि अचानक मेरी नंद का देवर मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। मैं अचानक से उसको देखकर परेशान सी हो गई और ऊपर वाले गेस्ट रूम में सोया हुआ था। मैं भूल ही गई थी कि ये भी आया हुआ है। मैंने पूछा, उठ गए जनाब? मगर उसने मेरी बात का कोई जवाब ना दिया और वो मेरे भीगे हुए वजूद को देखने लगा। मैं ये भी भूल गई थी कि मैंने कुछ पहना भी नहीं हुआ और उस वक्त मेरे गीले कपड़ों में से अगला हिस्सा साफ और वाज़िह नज़र आ रहा था। उसके इस तरह देखने से मैं दहल सी गई। फिर मैंने फ़ौरन उसे कहा, तुम अंदर बैठो, मैं तुम्हारे लिए नाश्ता बना कर लाती हूँ। मगर वो ना गया और वहीं खड़ा रहा। फिर अचानक से उसने मुझे दबोच लिया। मुझे उसकी ऐसी हरकत बिल्कुल भी पसंद न थी और मुझे अंदाज़ा भी ना था कि वो मेरे साथ ऐसा कर सकता है। मैंने गुस्से और हैरत से उसे कहा, ये क्या कर रहे हो तुम? छोड़ो मुझे। और फिर उसकी गिरफ्त से निकलने की कोशिश करने लगी, मगर ये मुझे अच्छी तरह काबू कर चुका था। मैं अपने आप को बेबस समझकर ऊंची आवाज़ में शोर मचाने लगी तो उसने एक हाथ से मेरा मुंह बंद कर दिया। मैंने बड़ी कोशिश की कि मेरी आवाज़ निकल सके ताकि जो कुछ वो कर रहा है उसका खमियाजा भुगतना पड़े, मगर उसने मेरे मुंह पर बड़ी मजबूती से अपना हाथ जमा रखा था। मेरी कोशिश थी कि किसी तरह उसकी गिरफ्त से निकल सकूं, मगर वो 20 साल का जवान मर्द और मैं एक कमज़ोर सी औरत उसका मुकाबला करने से कासिर थी। अब उसका एक हाथ मेरी कमर पर और दूसरा मेरे मुंह पर था। फिर उसका हाथ मेरी कमर से आगे को सिरकने लगा। अब मुझे अपनी बेइज्जती बुरी तरह महसूस होने लगी और मैं दुआएं मांगने लगी कि काश कोई आ जाए और इस दरिंदे से मैं बच सकूं। मगर उस वक्त यहाँ कोई भी नहीं आया।
جو آ کے مجھے اس سے بچاتا۔ پھر میں نے اسے اشارے سے سمجھانے کی بہت کوشش کی کہ میرے منہ سے ہاتھ ہٹا لے، کہ میں اسے بتا سکوں کہ میری ساس اور اس کی بھابھی کسی بھی وقت آ سکتی ہیں، مگر اس نے مجھے بولنے کی اجازت ہی نہ دی اور میرے ساتھ اپنا مقصد پورا کرنے کی بھرپور کوشش کرنے لگا۔ میں زاروں کی طرح رو رہی تھی اور میرے آنسو بہہ کر میری گالوں کو بھگونے لگے تھے۔ مجھے رونا اپنی بے بسی پر آ رہا تھا، میں خود سے شرمندگی محسوس کر رہی تھی۔ روتے روتے میری ہچکیاں بند گئیں، مگر اس کو مجھ پر کوئی ترس نہیں آ رہا تھا، اور پھر جو کچھ دیر بعد اس نے مجھے کہیں کا نہ چھوڑا۔ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا۔ پھر اچانک وہ اٹھا اور بھاگ کر سیڑھیاں پھلانگتا ہوا اوپر گیسٹ روم میں چلا گیا۔ میں یوں ہی کچھ دیر لیٹی رہی اور حیرت سے سوچنے لگی کہ یہ سب میرے ساتھ کیا ہو گیا ہے، اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی سوچ رہی تھی کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے۔ کیا میں اپنی ساس کو بتاؤں یا اپنی نند سے شکایت کروں کہ تمہارے دیور نے میرے ساتھ یہ گھنونی حرکت کی ہے؟ مگر میں کوئی فیصلہ نہ کر پائی کہ میں کیا کروں اور کیا نہ کروں۔ اگر میں اس بات کا ذکر یا شکایت کرتی بھی ہوں تو بدنامی میرے ہی حصے میں آئے گی، اور اس کے دیور کے لیے تو زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ اس کو یہاں آنے سے روک دیا جائے گا۔ اور اگر یہ بات میرے خاوند تک پہنچ گئی تو ان کا رد عمل کیا ہوگا؟ اب میری پوری زندگی نشانے پر آ چکی تھی۔ اس حالت میں کسی فیصلے پر پہنچنا میرے لیے بہت مشکل ہو رہا تھا۔ میں سر جھکائے یوں ہی بیٹھی تھی کہ اتنے میں میری ساس اور نند بھی آ گئیں۔ انہوں نے میری حالت دیکھ کر مجھ سے پوچھا کہ کیا ہوا، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے؟ میری ساس کہنے لگی تم اپنے کمرے میں جاؤ اور آرام کرو، باقی کپڑے میری بیٹی دھو دے گی اور میں کھانا بنا لیتی ہوں۔ یوں میں اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی اور فریش ہونے کے لیے واش روم میں چلی گئی۔ پھر میں نے غسل کیا اور کپڑے تبدیل کر کے اپنے بیڈ پر آ کر لیٹ گئی۔ کچھ دیر بعد میری نند نے آ کر بتایا کہ کھانا تیار ہے، تو میں نے اس سے کہا میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اسی لیے میں نہیں آ سکوں گی۔ تو وہ بولی ٹھیک ہے، تم آرام کرو، جب من چاہے کھا لینا۔ یہ کہہ کر وہ باہر چلی گئی اور میں سونے کی کوشش کرنے لگی۔ ایسی حالت میں نیند کا آنا ناممکن تھا، مگر تھوڑی ہی دیر بعد مجھے نیند آ گئی، اور اس وقت میری آنکھ کھلی جب شام کے کھانے کے لیے میری نند کہنے آئی۔ میں نے اس سے کہا کہ مجھے کھانا یہیں دے جائے اور ساتھ میں کمر درد کی ٹیبلٹ بھی لے آئے۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میں اس کے ساتھ کھانا کھاؤں، کیونکہ وہاں اس شیطان نے بھی ہونا تھا اور اس کا سامنا کرنا میرے لیے اب بہت مشکل تھا۔ میرے کہنے پر وہ میرے لیے اور اپنے لیے کھانا لے آئی اور ہم نے مل کر ڈنر کیا۔ تھوڑی دیر بعد میری ساس بھی میرا حال پوچھنے آئی اور کچھ دیر بعد مجھے آرام کرنے کا کہہ کر دونوں ماں بیٹی اٹھ کر ساتھ والے کمرے میں چلی گئیں۔ ان کے جانے کے بعد اب میں تنہا رہ گئی تھی اور دن کا واقعہ ایک ڈراؤنا خواب بن کر مجھے ڈرانے لگا۔ پھر میں ایک کتاب لے کر پڑھنے لگی۔ دراصل میں نے مختلف خیالات کی یلغار سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے کتاب کا سہارا لیا، مگر جو کچھ ہوا تھا اتنی آسانی سے تو میں اس کے متعلق سوچنے سے باز نہ رہ سکتی تھی۔ میں کتاب تو پڑھ رہی تھی مگر اس کی ایک لائن بھی میں سمجھنے سے قاصر تھی۔ آخر میں نے کتاب بند کی اور لائٹ آف کرنے کے بعد بیڈ پر دراز ہو گئی، مگر مجھے حیرت اس بات پر ہو رہی تھی کہ ایک نہایت سلجھا ہوا اچھے ادب و آداب رکھنے والا ایک شریف لڑکا اس نے ایسی حرکت کیوں کی، اور اس کو یہ سب کرنے کی ہمت کیسی ہوئی؟ وہ تو مجھے باجی کہہ کر پکارتا تھا، اور مجھے نہیں یاد پڑتا کہ میں نے اسے کبھی اپنی جانب غلط نگاہوں سے دیکھتے ہوئے پایا ہو۔ جوان آدمی کسی عورت کو دیکھ کر چوری چوری ہی صحیح مگر شہوت کی نظر سے دیکھ لیتا ہے، مگر اس کو کبھی ایسی حرکت کرتے میں نے نہیں دیکھا تھا۔ مگر آج اچانک اسے کیا ہوا کہ وہ پاگلوں کی طرح مجھ پر جھپٹ پڑا؟ آخر کیوں؟ کیا اس بات کی یہ وجہ تھی کہ میرے وجود پر چپکے ہوئے گیلے کپڑے، جن میں میرا سب کچھ واضح طور پر نظر آ رہا تھا، کیا اسی لیے وہ مجھے اس حالت میں دیکھ کر اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکا؟ تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ میں خود ہی اس کی ذمہ دار ہوں؟ میں نے اپنے لیے دعوت گناہ کا پیغام خود بن گئی۔ اب یہ ساری باتیں ایک سوال بن کر میرے دماغ میں گھوم رہی تھیں، مگر اس بات میں کوئی شک نہیں کہ میں اس وقت جس حالت میں تھی تو کوئی بھی مرد مجھے دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتا۔ یہ باتیں سوچتے ہوئے میرے دل میں جو اس کے لیے نفرت بڑھ چکی تھی اب وہ آہستہ آہستہ جانے لگی، اور اس معاملے میں میں خود کو ہی قصوروار ٹھہرانے لگی۔ مگر میں سچ کہوں تو جب وہ میرے ساتھ یہ سب کر رہا تھا تو اس وقت مجھے بھی سکون حاصل ہو رہا تھا، کیونکہ میرے شوہر کو بیرون ملک گئے ہوئے 1 سال کا عرصہ ہو چکا ہے
اور میں اس کی کمی کو بڑی شدت سے محسوس کرتی ہوں۔ اب اس واقعے کے بعد مجھے بھی کچھ ہونے لگا تھا اور میں یہ سوچنے لگی کہ کاش اگر وہ میرے ساتھ زبردستی نہ کرتا اور مجھے ویسے ہی کسی طرح ورگلا لیتا تو کتنا مزہ آتا، اور میں اسے وہ لذت دیتی اور جو میں 1 سال سے بچا کے رکھی ہوئی ہے۔ اس بات کو لے کر میرے لبوں پر ایک مسکراہٹ سی پھیل گئی اور یہی سوچتے سوچتے کچھ ہی دیر بعد میں نیند کی وادیوں میں چلی گئی۔